الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم او كما قال عليه الصلاه والسلام معزز سامعین کرام بزرگوں اور دوستوں قران مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا کہ ہم نے انسانوں کو عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ تو بعض لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ اگر انسان کی تخلیق کا مقصد صرف عبادت ہی ہے تو پھر انسان کو پیدا کرنے کی ضرورت کیا تھی اور یہ کوئی نیا اعتراض نہیں ہے یہ اعتراض تو اس وقت بھی ہوا تھا جب اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا تھا انی جاعل فی الارض خلیفہ کہ میں زمین پر اپنا نائب بنا کر بھیجنے والا ہوں تو فرشتوں نے اعتراض کیا تھا کہ ہم آپ کی عبادت کر رہے ہیں آپ کی تسبیح اور تحمید میں لگے ہوئے ہیں پھر ایک ایسی مخلوق کو پیدا کرنے کی کیا ضرورت ہے جو زمین میں جا کر فساد مچائے تو بہرحال یہ پرانا اعتراض ہے لیکن اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو جس عبادت کا مکلف بنایا اور فرشتوں کو جس عبادت کا مکلف بنایا اس میں زمین اور آسمان کا فرق ہے فرشتے جو عبادت کر رہے ہیں انہیں جس چیز کا حکم دے دیا گیا وہ اس کو چھوڑ ہی نہیں سکتے قرآن میں اللہ نے فرمایا لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون کہ فرشتے اللہ کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کرتے وہ کر ہی نہیں سکتے جبکہ انسان کو اللہ رب العزت نے اس دنیا میں اختیارات دے کر بھیجا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اسے نماز کا حکم دیا روزے کا حکم دیا دیگر عبادات کا حکم دیا دیگر احکامات دیے لیکن ہم خود اپنے آنکھوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں کہ نماز کا حکم بے شک ملا ہے مسلمانوں کو لیکن ساتھ ہی ساتھ اسے اختیار بھی ہے کہ وہ چاہے تو پڑھے چاہے تو نہ پڑھے یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان تو بہت سارے ہیں لیکن سب نماز نہیں پڑھتے تو اس سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ انسان کو تو اللہ نے اختیار بھی دیا ہے کہ وہ چاہے تو عبادت کرے اور چاہے تو اس عبادت کو چھوڑ دے وہ اس اختیار کے ساتھ اس دنیا کے اندر آیا ہے تو بہرحال اللہ رب العزت نے انسانوں کو مسلمانوں کو عبادت کا حکم دیا کہ انسان عبادت کرے لیکن ہم نے عبادت کے دائرے کو بہت محدود کر دیا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ مسجد میں آ کر نماز پڑھ لینا عبادت ہے رمضان کا مہینہ آ جائے روزے رکھ لینا عبادت ہے صاحب استطاعت ہیں زکوٰۃ دے دیں تو عبادت ہے اللہ نے وسعت دی ہے حج کے لیے چلے جائیں یہ عبادت ہے ہم نے عبادت کے دائرے کو بس انہی چیزوں میں محصور کر دیا ہے بے شک یہ سب چیزیں عبادت ہیں لیکن عبادت کا دائرہ اتنا محدود نہیں ہے عبادت کا دائرہ بہت وسیع ہے یہ تو صرف ایک شعبہ ہے عبادت کا انسان کی پوری زندگی ہی عبادت ہے شروع سے لے کر آخر تک پیدائش سے لے کر موت تک اس کی پوری زندگی عبادت ہے چاہے معاملات ہو معاشرت ہو لین دین ہو ہر چیز کے اندر عبادت ہے
اور اس عبادت کا مطلب کیا ہے کہ اللہ کا جو حکم ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے، اس کے مطابق عمل کیا جائے. تجارت کر رہے ہیں تو اس طرح تجارت کی جائے جس طرح تجارت کا حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. معاملات کر رہے ہیں تو معاملات میں اس طرح ہوں جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. معاشرت صحیح انداز کی ہو، یہ پوری زندگی عبادت ہے. لیکن ہم نے اس عبادت کے دائرے کو محدود کر دیا اور اس عبادت کو ہم نے آہستہ آہستہ چھوڑ دیا ہے. اور ہر انسان کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے. شیطان کو اللہ رب العزت نے مہلت دی تھی کہ وہ دنیا کے اندر جائے اور لوگوں کو بہکا سکتا ہے، تو وہ لوگوں کو بہکا رہا اور نئے نئے انداز میں، نئے نئے طریقوں میں لوگوں کو عبادت سے روکنے کی کوشش کرتا ہے. اور انسان بھی نئے زمانے کو دیکھ کر کے، زمانہ بدل گیا ہے، زمانہ نیا آ گیا ہے، نئے زمانے کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے، وہ بہت سی چیزوں کو چھوڑتا چلا جاتا ہے، اسلام کے احکامات کو چھوڑ دیتا ہے. بے شک زمانہ نیا ہے اور زمانے کے مطابق ہی انسان کو زندگی کو گزارنا چاہیے، لیکن زمانے کے بدلنے سے اور زمانے کے نئے ہو جانے سے اپنے آپ کو اتنا نہیں بدل دینا ہے کہ اللہ کے حکم کو چھوڑ دیا جائے، نبی کے فرمان کو چھوڑ دیا جائے، اسلام کی بنیادوں کو چھوڑ دیا جائے. اپنے آپ کو اتنا نہیں بدلنا ہے. اگر کوئی اپنے آپ کو زمانے کے سانچے میں ڈھالنے کے واسطے اس حد تک بدل رہا ہے کہ وہ اللہ کے حکم کو پامال کر رہا ہے، نبی کے طریقے کو چھوڑ دے رہا ہے، اسلام کے احکامات کو چھوڑ دے رہا ہے، تو پھر وہ مسلمان ہی باقی نہیں رہتا. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، کہ آج نیا زمانہ، نیا زمانہ کہہ کر لوگوں نے، مسلمانوں نے غیروں کے طریقے کو اتنا زیادہ اپنا لیا کہ ان کے سانچے میں ڈھلنے لگے. لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ تم یہود و نصارہ کے اور غیروں کے طریقے کو چاہے جتنا اپنا لو، وہ تمہیں اپنا نہیں سمجھیں گے. تم ان کے رنگ میں رنگ جاؤ، ان کے سانچے میں ڈھل جاؤ، تب بھی وہ تمہیں اپنا نہیں سمجھیں گے. تمہیں اپنا کب سمجھیں گے؟ حتی تتبع ملتہم، یہاں تک کہ تم اسلام کو چھوڑ دو، اللہ کے حکم کو، نبی کے فرمان کو چھوڑ دو اور اسلام کے دامن سے نکل کر کفر کے دامن میں چلے جاؤ، ان کے مذہب کی اتباع کر لو، یہودیت، نصرانیت یا کسی دوسرے مذہب کی تم اتباع کر لو، تب وہ خوش ہوں گے. یہ قرآن کہہ رہا ہے اور قرآن کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی کہ چاہے جتنا انسان فیشن کے اندر اور نئی تہذیب کو اپنانے کے واسطے اپنی تہذیب کو، اپنے کلچر کو بھول جائے، لیکن جس کی تہذیب کو ہم اپنا رہے ہیں، جس کے کلچر کو اپنا رہے ہیں، وہ ہمیں اپنا نہیں سمجھ سکتے، یہاں تک کہ ہم ان کے مذہب کو نہ مان لیں. تو بہرحال باطل کی تو یہ کوشش ہے کہ وہ کسی طرح مسلمانوں کو ان کے مذہب سے دور کر دے، لیکن باطل بھی یہ جانتا ہے کہ مسلمان اتنی بڑی تعداد میں ہیں، اتنی بڑی تعداد میں مسلمانوں کو ان کے مذہب سے الگ کر دینا، اللہ اور اس کے رسول سے الگ کر دینا، اسلام سے دور کر دینا اور اپنے مذہب میں شامل کر لینا، یہ ناممکن ہے. باطل اس بات کو جانتا ہے تو اس نے ایک دوسرا حربہ اختیار کیا کہ اگرچہ یہ مسلمان رہیں، ان کا نام بھی اسلامی ہو، عبداللہ ہو، عبد الرحمن ہو، احمد ہو، محمد ہو، نام اسلامی ہو ان کا، لوگ مسلمان کہتے ہوں، آدھار کارڈ میں ان کا نام مسلمانوں والا ہو، سب کچھ ہو، لیکن ان کی سوچ کو بدل دیا جائے، ان کی فکر کو بدل دیا جائے، ان کے اندر جو جذبہ اسلام کی خاطر ہونا چاہیے اس جذبے کو ختم کر دیا جائے. اور آج یہی ہو رہا ہے کہ ہر طرف الحاد ہے، دہریت ہے، ان کے تہواروں کے اندر شامل ہو کر یا کسی بھی انداز میں اپنے آپ کو غیروں کے طریقے کے اوپر چلایا جا رہا ہے. ان سب چیزوں کو بیان کرنے کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ غیر مسلموں کے ساتھ تعلقات نہ رکھے جائے یا غیر مسلموں کے ساتھ دشمنی رکھی جائے. اللہ رب العزت نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے حقوق بیان کیے. مسلمانوں کے حقوق بیان کیے گئے، آپ نے بارہا سنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ہیں، قرآن کے حقوق ہیں. تو جہاں یہ سارے حقوق بیان کیے گئے ہیں، وہاں غیر مسلموں کے حقوق کو بھی اسلام نے بیان کیا ہے. پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، لیکن وہاں پر یہ تفریق نہیں کی کہ اگر پڑوسی مسلمان ہیں تو اچھا سلوک کرنا اور غیر مسلم ہے تو اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرنا. یہ تفریق نہیں ہے. پڑوسی آپ کا
چاہے مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو، جس مذہب کا ماننے والا ہو، وہ آسمانی مذاہب میں سے ہو یا آسمانی مذاہب میں سے نہ ہو، آپ کو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. اور اگر آپ اپنے پڑوسی کے ساتھ چاہے وہ غیر مسلم ہی ہو اچھا سلوک نہیں کرتے تو ایمان کامل اور مکمل نہیں ہے. یہ کسی کا فرمان نہیں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. تو غیر مسلموں کے حقوق بیان کیے گئے ہیں. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من ديارهم ان تبروهم وتقسطوا اليهم، کہ جن غیر مسلموں نے تمہارے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کیا، تمہارے اوپر ظلم نہیں کیا، یعنی وہ سیدھے سادے ہیں اگرچہ وہ مسلمان نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ تمہیں اس بات سے منع نہیں کرتا کہ تم ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ان کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرو. وہ پریشانی کے اندر ہیں، انہیں کسی چیز کی ضرورت ہے تو تم انہیں ان کی پریشانی کو دور کرنے میں تم ان کی مدد کرو، ان کے کام آ جاؤ. اللہ رب العزت اس بات سے منع نہیں کرتا بلکہ اس کی ترغیب دیتا ہے. یہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ غیر مسلموں کے حقوق بھی بیان کیے گئے، اور جہاں اسلامی حکومت ہو اور اسلامی حکومت کے اندر جو غیر مسلم رہتے ہیں ان کے حقوق تو تقریباً مسلمانوں کے برابر ہیں، بلکہ فقہا نے تو یہاں تک بیان فرمایا غیر مسلم کو گالی دینے کی وجہ سے، برا بھلا کہنے کی وجہ سے مسلمان کو کچھ بھی سزا دے سکتا ہے. مسلمان حاکم کو یہ اجازت دی گئی ہے، شریعت مطہرہ نے یہ اجازت دی ہے. اس سے غیر مسلموں کے حقوق کا پتہ چلتا ہے. تو ایک طرف یہ غیر مسلموں کے حقوق ہیں، ان حقوق کو بھی ادا کرنا ہے، مذہبی رواداری کو اپنانا ہے، لیکن اس کے اندر اتنا آگے نہیں بڑھ جانا ہے کہ آپ اسلام کو ہی چھوڑ دیں اور ان کے جو باطل نظریات ہیں، ان کے جو کفریہ اور شرکیہ نظریات ہیں اس کے اندر خود شامل ہو جائیں، یا خود تو شامل نہیں ہو رہے ہیں لیکن ان کو ان کے کفریہ اور شرکیہ عقائد پر آپ مبارکباد دینے لگے، آپ اس کو اچھا سمجھنے لگے، اس کی برائی آپ کے ذہن سے ختم ہو جائے، یہ اصل میں خرابی ہے. تو اس سے بچنے کی ضرورت ہے. اسی لیے غیر مسلموں کے بہت سارے تہوار ہیں، اور خاص طور سے ہمارے برادران وطن، ان کے بہت سارے تہوار ایک کے بعد ایک آتے رہتے ہیں. تو اب مسلمان ہندوستان کے اندر رہ رہا ہے جہاں غیر مسلموں کی اکثریت ہے، اور یہاں بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ہم غیر مسلموں کے ساتھ رہتے ہیں، ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، لین دین ہے، ان کے ساتھ تعلقات ہیں، اور ایک طرف قرآن مجید کا فرمان ہے. قرآن مجید تو ہم سے یہ کہہ رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اے ایمان والو، لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء، کہ یہودیوں کو اور نصرانیوں کو تم دوست مت بناؤ. اور دوسری طرف تعلقات بھی رکھنا ہے، اس کے بغیر کام چل ہی نہیں سکتا، آپ کی تجارت نہیں چل سکتی، آپ کے معاملات پورے نہیں ہو سکتے، لین دین پورا نہیں ہو سکتا، آپ کی تجارت کی گاڑی آگے نہیں بڑھ سکتی، آپ کی ملازمت کی گاڑی آگے نہیں بڑھ سکتی. معاملات کی اجازت ہے، لین دین کی اجازت ہے، پارٹنرشپ کی اجازت ہے، تجارت کی اجازت ہے، ہر چیز کی اجازت ہے، لیکن قلبی جو دوستی ہے، قلبی لگاؤ جو ہے، اس کے بارے میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، انما المؤمنون اخوہ، کہ سارے مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. یا فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، المسلمون کجسد واحد، کہ سارے مسلمان ایک جسم کی طرح ہے، جسم کے کسی ایک حصے کو تکلیف ہو تو سارے اعضاء جس طرح تکلیف محسوس کرتے ہیں ایسے ہی مسلمانوں کا حال ہونا چاہیے. تو غیر مسلموں کے ساتھ قلبی تعلق اور قلبی لگاؤ سے قرآن مجید کے اندر منع کیا گیا. آگے اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، بعضهم اولیاء بعض، کہ ان میں سے جو بعض بعض کے دوست ہیں، یعنی یہود و نصارہ، ان کی آپس میں اتنی بڑی دشمنی تھی کہ ایک نے دوسرے کے اوپر اپنے نبی کے قتل کا الزام تک لگایا کہ ان کے نبی کو قتل کر دیا گیا. عیسائیوں نے یہودیوں کے اوپر یہ الزام لگایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو یہودیوں نے قتل کیا ہے، یعنی اتنی بڑی دشمنی ہے. لیکن اللہ رب العزت فرما رہے کہ جب مسلمانوں کے مقابلے میں آئیں گے اپنی دشمنی کو بھول جائیں گے، وہ آپس میں دوست ہیں، بعضهم اولیاء بعض، آپس میں وہ دوست ہو جائیں گے مسلمانوں کے مقابلے میں. اس لیے اللہ رب العزت بیان فرما رہے ہیں کہ جو قلبی دوستی ہوگی، دلی لگاؤ ہوگا، قلبی تعلق ہوگا، وہ مسلمانوں کے ساتھ ہوگا. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے دوسری جگہ پر بیان فرمایا، وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، کہ جو کافر ہیں جنہوں نے اللہ کے حکم کو، اللہ کے فرمان کو چھوڑ دیا، نبی کے طریقے کو نہیں اپنایا، نبی کو رسول، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا نبی اور رسول نہیں مانا، تم قلبی تعلق ان سے مت پیدا کرو. تو ایک طرف ہمارا معاشرہ بھی ہے کہ ہر چیز کے اندر ان کے ساتھ تعلق بھی رکھنا ہے، ان کے ساتھ لین دین بھی کرنا ہے، تجارت بھی کرنا ہے، اور پھر
جب معاملات آتے ہیں تو ان کے طرح طرح کے تہوار ہیں، طرح طرح کے فیسٹیول ہیں، تو کیا ایک مسلمان ان کے تہواروں میں بھی شامل ہو سکتا ہے، ان کے اس طرح کے رسومات میں بھی شامل ہو سکتا ہے، ان کے تہوار پر ان کی جو عیدیں ہیں ان کو مبارکباد دے سکتا ہے یا نہیں دے سکتا، اس کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے، شریعت مطہرہ کیا کہتی ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ المکرمہ سے مدینۃ المنورہ تشریف لے گئے، وہاں پر آپ نے دیکھا کہ لوگ دو دن عید مناتے ہیں۔ آپ نے سوال کیا تھا، ما ھذان الیومان، یہ کون سے دن ہیں؟ تو بتایا گیا کہ زمانے جاہلیت سے طریقہ چلا آ رہا ہے، یہ نوروز اور مہرجان ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں بیان فرمایا کہ ٹھیک ہے غیر مسلم مناتے تھے، پہلے سے چلا آ رہا تھا، تم بھی اس کو مناؤ اور چند نئی عیدیں بھی ہیں، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان دو دنوں کے بدلے میں تمہیں دوسری دو عیدیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ عطا فرمائی ہیں۔ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، یہ جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے، قوم کی مشابہت اختیار کرنے کا مطلب یہ ہے ان کی طرح تہوار میں شریک ہو جائے، اس طرح کے کام کرنے لگے۔ آپ نے فرمایا اس کا تعلق مسلمانوں سے نہیں، انہیں سے ہے۔ اور ایک جگہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو غیروں کی مشابہت اختیار کرے، یہاں تک کہ ان کی مشابہت میں نوروز اور مہرجان بھی منائیں اور پھر اسی حالت میں مر جائے، تو وہ سچا پکا مسلمان نہیں ہے۔ یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ لوگ اس کے اندر بہت پریشان ہوتے ہیں، ہمارا نوجوان طبقہ، یہ مولویوں نے نیا دین ایجاد کر لیا ہے، کیا ہمارا ایمان اتنا کمزور ہو گیا کہ کسی کو ہیپی دیوالی کہنے سے ہمارا ایمان ختم ہو جائے گا، کسی کو ہیپی کرسمس کہنے کی وجہ سے ہمارا ایمان ختم ہو جائے گا؟ بے شک ایمان ختم نہیں ہوگا، اگر کوئی کسی کو کسی ہولی کی، دیوالی کی، دسہرے کی یا کسی بھی پوجا کی اگر کوئی مسلمان کسی غیر مسلم کو مبارکباد دے دے، تو اگرچہ وہ کافر نہیں ہوگا، اسلام کے دائرے سے خارج نہیں ہوگا، فقہ فرماتے ہیں، لیکن وہ حرام کاری کا مرتکب ہوگا، بہت بڑا گناہ۔ یہاں تک کہ فقہ نے بیان فرمایا شراب پینے اور زنا کرنے اور قتل کرنے سے بڑا گناہ ہے یہ۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر شرک پایا جا رہا ہے۔ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ بھائی جب ہماری عید آتی ہے، ہماری بقرعید آتی ہے، تو غیر مسلم احباب جن سے ہمارا تعلق ہے، اٹھنا بیٹھنا ہے، لین دین ہے، وہ تو ہمیں ہمارے مذہبی جو ہماری عید ہے اس کے اوپر وہ مبارکباد دیتے ہیں، تو کیا ہم ان کو مبارکباد نہ دیں؟ دوستو، اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگرچہ وہ ہمیں ہماری عید پر مبارکباد دیں، لیکن ہم ان کے ان مذہبی تہواروں پر مبارکباد نہیں دے سکتے۔ کیوں؟ مبارکباد کا مطلب کیا ہے؟ آپ جو کسی کو دیوالی مبارک کہہ رہے ہیں، مطلب کیا ہے؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیوالی کے اندر آپ جو پوجا کر رہے ہیں یا دیوالی کے سلسلے میں آپ کا جو عقیدہ، اس میں آپ کو برکت ملے، گویا کہ آپ خوش ہیں۔ برکت کی دعا کب دی جاتی ہے؟ جب آپ کسی سے خوش ہوتے ہیں، گویا کہ اس پوجا سے، اس عبادت سے جو غیر اللہ کی عبادت ہو رہی ہے، اس عبادت سے آپ خوش ہیں۔ بہت سے لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ چلیے ہولی ہے اور دوسرے دسہرا ہے، یہ گنیش کے تہوار آتے ہیں، اس کے اندر تو ظاہری اعتبار سے بتوں کی پوجا ہوتی ہے، لیکن آپ خود ہمارے برادران وطن کی جو کتابیں ہیں اس کو اٹھا کر دیکھیے کہ اس کی بنیاد، اس کا جو عقیدہ ہے، یہ خالص کوئی تہذیبی یا اس انداز میں کہ ویسے ہی منایا جا رہا ہے اور مذہب سے کوئی خاص تعلق نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ بلکہ مہابھارت کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ جنہوں نے ہندو تہذیب کو پڑھا ہوگا اور جانتے ہیں کہ گورو اور پانڈوؤں کی جو لڑائی ہوئی تھی، وہ 12 سال کے بنواس کے بعد جب واپس لوٹے تھے، جو پانڈو تھے تو واپس جب لوٹے تھے تو اس کی خوشی کے اندر چراغاں کیا گیا تھا، آتش بازی کی گئی تھی، وہاں سے یہ سلسلہ چلا ہے۔ اور بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے اور غیر مسلم جو مورخین ہیں انہوں نے دیوالی کی جو بنیاد ہے اس کو بیان کرتے ہوئے یہ لکھا ہے کہ جیسا کہ مشہور ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ رام چندر جی نے، ان کو جلا وطن کیا گیا تھا 14 سال کے واسطے، اور پھر جب اپنے علاقے ایودھیا میں 14 سال کے بعد پہنچے تو خوشی کے اندر آتش بازی کی گئی، چراغاں کیا گیا، روشنی جلائی گئی، دیے جلائے گئے، اور اس وقت سے یہ دیوالی کا سلسلہ چل رہا ہے۔ اور ایک بات یہ کہی جاتی ہے کہ ان کی ایک دیوی ہے جس کو لکشمی دیوی کہا جاتا ہے، اور یہ مالداری کی دیوی کہا جاتا ہے کہ اس کی پوجا کرنے سے اور اس کی عبادت کرنے سے اور اس کے سامنے جھکنے سے مال کی کثرت ہوتی ہے، تو اس دیوالی کے اندر خاص اس لکشمی دیوی کی پوجا کی جاتی ہے۔ اب ذرا بتلائیے کہ لکشمی دیوی کی پوجا ہو رہی ہو یا وہ جسے اپنا معبود مانتے ہیں، رام کو، رام جی کو جو اپنا معبود مانتے ہیں، ان کے واپس آنے کی خوشی میں دیوالی منائی گئی تھی، چراغاں کیا گیا تھا،
یا گورو پانڈو جو ان کے مذہبی عقیدوں کے اندر شامل ہیں ان کے واپس آنے پر آتش بازی اور چراغاں کیا گیا تھا، دیوالی منائی گئی تھی، اور خود ایک مسلمان اس کے اندر شامل ہو، پھر اس سے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ اسلام کی جو حقیقت اور ایمان کی جو حقیقت اس کے دل کے اندر ہونی چاہیے وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے۔ اور جو یہ تہوار ہیں، جتنے بھی تہوار ہوں، جیسے کہ دیوالی کا تہوار آ رہا ہے اور اس کے بعد کرسمس ہوگا اور پھر دوسری چیزیں ہوں گی، تو یہ جو تہوار ہیں ان تہواروں کے اندر کسی بھی انداز میں کوئی شامل ہوتا ہے تو اس کو خود اپنے آپ کو بھی بچانے کی ضرورت ہے، اپنی اولاد کو بھی اور اپنے ماتحتوں کو بھی بچانے کی ضرورت ہے۔ اور خاص طور پر جب دیوالی کا موقع ہوتا ہے تو دیوالی کے اندر ہمارے جو غیر مسلم احباب ہیں مٹھائی بہت زیادہ خریدتے ہیں اور بہت زیادہ تقسیم کرتے ہیں، اور یہاں پر یہ مسئلہ بھی آتا ہے، مسلمان جو ان کے تجارت کے اندر دوست ہیں، ملازمت کے اندر دوست ہیں، یا کسی بھی انداز میں غیر مسلموں کے ساتھ تعلق ہوتا ہے، اور ہندوستان کے اندر تعلق ہونا چاہیے دعوت کی نیت سے، جیسا کہ ربیع الاول کے آغاز میں اس بات کو بیان کیا گیا تھا کہ ہمارے جو غیر مسلم احباب ہیں اور خاص طور پر ہندوستان میں رہنے والے برادران وطن، ان کے ساتھ اچھا تعلق ہونا چاہیے، اور تعلق کس لیے ہونا چاہیے؟ تاکہ ان کے ذہنوں میں جو غلط فہمی میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے اور دیگر ذرائع کے ذریعے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، قرآن کے بارے میں، اسلامی شعائر کے بارے میں جو بھری جا رہی ہیں اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے، اور یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ تو بہرحال تعلق تو ہوگا، تو ایسے تعلق میں وہ اپنے لوگوں میں، اپنے کمیونٹی کے لوگوں میں تو مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں، مسلمان کے گھر میں بھی ان کے دکانوں پر بھی مٹھائی آ جاتی ہے، تو اس مٹھائی کا کیا حکم ہے؟ اس کے بارے میں علماء بیان فرماتے ہیں کہ یہ دیکھنا چاہیے کہ جو غیر مسلم ہمیں مٹھائی دے رہا ہے اس کا کاروبار حلال ہے یا حرام۔ دیکھیں حلال اور حرام کے مکلف مسلمان ہیں، لیکن ایک ہے بڑا بالکل کھلا ہوا حرام، جیسے کہ مسلمانوں کے نزدیک شراب اور خنزیر، یہ بڑا کوئی شراب کا کاروبار کر رہا ہے بالکل کھلا حرام ہے، کوئی دوسرا ان کا کاروبار ہے اب اس میں چھوٹی موٹی چیزیں وہ رعایت نہیں کرتے، اس کا کوئی اعتبار نہیں۔ تو اگر ایسا کھلا ہوا حرام کاروبار نہیں ہے اور انہوں نے ڈائریکٹ مٹھائی کی دکان سے مٹھائی کو خریدا اور اس کے اندر کوئی غلط چیز شامل نہیں کی گئی، اور بتوں کے سامنے اس کو نہیں چڑھایا گیا، مورتیوں کے سامنے نہیں چڑھایا گیا، ڈائریکٹ اگر کسی کو دیا جا رہا ہے تو اس کے لینے کی گنجائش ہے۔ اور چونکہ ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں، جس معاشرے کے اندر رہ رہے ہیں، علماء نے بیان فرمایا ہر چیز، اسلام ایک ایسا خشک مذہب نہیں ہے، ہر چیز کے اندر سختی کو نہیں برتتا، بلکہ اس کے اندر گنجائش ہے، وسعت ہے، اس کے اندر رواداری ہے کہ کس طرح ان کے دل کو رکھا جائے۔ ہاں جب مٹھائی آپ کو دی گئی تو اگرچہ بہتر آپ نہ استعمال کریں، لیکن اس کے لینے کی گنجائش ہے، اس کو کھانے کی بھی گنجائش ہے، جبکہ بتوں پر نہ چڑھایا گیا ہو اور کوئی ناپاک چیز اس کے اندر آپ کو یقین ہو کہ اس کے اندر شامل نہ کی گئی ہے تو۔ لیکن اگر اس کو مورتیوں کے سامنے چڑھایا گیا ہے، بتوں کے سامنے چڑھایا گیا ہے اور پھر دیا جا رہا ہے تو اس کے لینے کی گنجائش نہیں۔ علماء نے یہ بھی بیان فرمایا کہ اب کوئی مٹھائی لے کر آ گیا تو مٹھائی دینے کے بعد بھی اسے پھر ہیپی دیوالی کہنا یا مبارکباد دینا درست نہیں ہے، اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ بہت سے مسلمانوں کو آپ دیکھیں واٹس اپ اسٹیٹس لگاتے ہیں یا فیس بک پہ اسٹیٹس لگائے، ابھی دیوالی آئی نہیں ہے اور مسلمانوں نے جو ہے اتنی رواداری کو اپنا لیا ہے کہ پہلے سے غیر مسلم دوستوں کو، احباب کو، انہوں نے مبارکباد دینا شروع کر دیا ہے۔ یہ سخت حرام ہے، بہت بڑا گناہ ہے، اس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر صاف اور واضح الفاظ میں ایمان کی حقیقت کو بیان فرمایا اور شرک اور کفر کی مذمت کو بیان فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر چیز کو معاف فرما دیں گے، لیکن ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اسلام قبول کرنے کے واسطے، اور جب اسلام قبول کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، آپ نے ان سے کچھ وعدے لیے کہ دیکھو ایک اللہ کی عبادت کرنا ہے، اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانا ہے، اور چند چیزیں آپ نے بیان فرمائی، آخر میں یہ بیان فرمایا کہ مشرکوں سے الگ تھلگ رہو۔ اب دیکھیے مدینہ کا معاشرہ کیسا تھا کہ وہاں پر جو غیر مسلم رہتے تھے وہ ساتھ میں رہتے تھے، یہودیوں کے ساتھ مسلمان رہتے تھے، ایک بازار تھا، تجارت ساتھ میں ہوتی تھی، اور مکہ المکرمہ میں ابو جہل ابو لہب پورے مشرکین مسلمانوں کے ساتھ رہتے تھے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بیان فرمایا کہ کافروں سے الگ تھلگ رہو، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ ان سے تعلقات ختم کر دو، ان سے لین دین ختم کر دو، ان سے تجارت ختم کر دو، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا یہی مطلب تھا کہ ان کے ساتھ تمہارا قلبی تعلق نہ ہونا چاہیے۔
ہاں وہ بیمار ہو جائے عیادت کے لیے جا سکتے ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر مسلموں کی عیادت کی ہے، وہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے ان کی پریشانی کو دور کیا جا سکتا ہے، ان کی پیسوں کے ذریعے مدد کی جا سکتی ہے، کھانے کے محتاج ہے کھانے کے ذریعے مدد کی جا سکتی ہے، لیکن ان سب چیزوں کے ہوتے ہوئے بھی ان کے مذہب کے اندر شامل ہونا، مذہبی تہوار کے اندر مبارکباد دینا یا خود شامل ہو جانا، اس کی کسی بھی حال میں اجازت نہیں۔ اور پھر دیوالی کے اندر جو سب سے بڑی خرابی ہے، وہ جن کا مذہب ہے وہ اپنے مذہب کے اعتبار سے کیا کر رہے ہیں اس سے ہمیں لینا دینا نہیں، لیکن ہم مسلمان ہیں، ایک اللہ کو ماننے والے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے، اس میں آتش بازی کی جاتی ہے اور پٹاخے چھوڑے جاتے ہیں، آگ جلائی جاتی ہے، اس میں بہت ساری خرابیاں۔ سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بیان فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ جو فضول خرچی کرنے والے ہیں وہ شیطان کے بھائی، پٹاخے چھوڑے جا رہے ہیں، کہ جو راہگیر ہیں سیدھے سادے لوگ ہیں یا زیادہ عمر والے لوگ ہیں یا خواتین ہیں ان کا گزرنا مشکل ہو جاتا ہے، اتنے زور سے پٹاخے چھوڑے جاتے ہیں کہ آدمی ڈر جاتا ہے، اچھل جاتا ہے، گاڑی چلا رہا ہو تو ایکسیڈنٹ کا خطرہ ہے اس کے اندر، اور پھر اس کے جو ہزار نقصانات ہیں آپ اگلے دن اخبارات میں پڑھتے ہیں ہر سال کہ کتنے لوگوں کی آنکھیں ضائع ہو گئی، کتنے لوگوں کا نقصان ہو گیا، گھر جل گئے، جھوپڑیاں جل گئی، وہ سب الگ ہے، اور اس کے اندر آگ سے کھیلا جاتا ہے، جبکہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچاؤ، یعنی جہنم میں جو سب سے زیادہ سزا کا ذریعہ ہوگا وہ آگ ہے، اور آگ اللہ کی مخلوق ہے، اللہ نے انسانوں کے فائدے کے لیے پیدا فرمایا کہ جتنی ضرورت ہے اتنا استعمال کیا جائے، اسی لیے آگ کے ذریعے کسی کو سزا دینا جائز نہیں ہے، کہ کسی کو اگر مارنا بھی ہے کسی وجہ سے جائز طریقے پر بھی تو آگ کے ذریعے سزا دینا یہ صرف اللہ کا کام ہے۔ اور جس چیز سے بچنے کا اللہ نے حکم دیا، آگ، وہ آگ جس کے اندر غیر مسلموں کو اور جو نافرمان ہیں انہیں جلایا جائے گا، صاف انداز میں قرآن میں اللہ نے بیان فرمایا، اس کو کھیل کا ذریعہ بنا لیا جائے، اس کے ذریعے کھیلا جائے، ہم کھیلیں یا ہمارے بچے کھیلیں، ہمارے ماتحت کھیلیں، اس کی کسی بھی حال میں گنجائش نہیں۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی بچے اسکول جاتے ہیں، وہاں غیر مسلم بھی رہتے ہیں، ان کے دیکھا دیکھی ان کے اندر شوق ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کے شوق کے واسطے چھوٹے موٹے پٹاخے ہم دلا رہے ہیں، کل قیامت کے دن جب اللہ کے دربار میں کھڑے ہوں گے یہ کہہ دینے سے کام نہیں چلے گا کہ بچوں کی خوشی کے واسطے ہم نے اس چیز کے اندر خرچ کیا تھا، کیونکہ جہاں یہ آتش بازی کے نقصانات ہیں وہی ایک مذہبی عقیدے کے اوپر چونکہ آتش بازی کی جا رہی ہے، اس لیے بھی اس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح طرح سے سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔